अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज दो बड़े मौज़ूआत हैं बात करने के लिए। एक तो कल रात डॉन टीवी के ऊपर बिलाखिर सदाकत अब्बासी का वो इंटरव्यू जिसने पिछले 4-5 दिन से बड़ी हलचल मचाई हुई थी सहाफ़ती हलकों में और पाकिस्तान की सियासी हलकों में, वो बिलाखिर कल डॉन न्यूज़ के जो टीवी चैनल है उस पर नशर हो गया। उस पर बात करते हैं। उस पर बड़ी एक और नई खबर है जो अभी तक नहीं शाया हुई, और इस वक्त इस्लामाबाद में उस इंटरव्यू को लेकर क्या चल रहा है उस पर बात करते हैं। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट में आज प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 के ऊपर ओपन के कोर्ट और लाइव स्ट्रीमिंग की जो हेयरिंग है वो चल रही है। आज उसका इख्तिताम होना है। देखते हैं आज कंक्लूड होता है नहीं। आज भी बड़ी इंटरेस्टिंग कराची से एमक्यूएम के वकील हैं फैसल सदीकी साहब, बड़े अच्छे और समझदार वकील हैं। उनके आर्गुमेंट्स चल रहे हैं, लेकिन उन आर्गुमेंट्स के दौरान जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस चीफ जस्टिस काजी फाजीसा के माबैन फिर वही थोड़ी सी बातें और चपकलिश कह लीजिए या हल्की बूंदाबांदी देखने को मिली। लेकिन आज हम इस पे बात करेंगे कि दोनों का असल में आपसी इशू क्या है। तो शुरू करते हैं सबसे पहले सदाकत अब्बासी के इंटरव्यू को। सदाकत अब्बासी का इंटरव्यू बिलाखिर नशर हो गया। डॉन और पाकिस्तानी सहाफत दोनों का जो कहते हैं कि वो सूरज गरूब हो गया, और थोड़ी सी एक जो हिम्मत दिखाई थी डॉन टीवी की सहाफियों ने दिखाई थी। इंतजामिया तो बड़े मुश्किल से पिछले 2-3 दिनों से पैसिफाई करने की कोशिश कर रही थी अपने सहाफियों को भी, अपनी इंतजामिया को भी, क्योंकि बहरकैफ डॉन का ये हमेशा से रहा है कि उनके पास अच्छी क्वालिटी के सहाफ़ी होते हैं जो थोड़ा सा बेहतर सहाफ़त करते हैं, और उन्हीं का स्टैंड था जिसकी वजह से ये इंटरव्यू नशर नहीं हो पा रहा था। लेकिन जाहिर बात है मालकान इंतज़ामिया जिन्होंने अपना चैनल भी चलाना है, अपने कारोबार भी चलाने हैं, उन्होंने तो बैलेंस करना होता है सहाफ़त और कारोबार के बीच में। और वही हुआ आखिर में। जो उनका मैनेजमेंट थी वो फेल हुई और मैनेजमेंट को बिल आखिर वो सदाकत अब्बासी का इंटरव्यू चलाना पड़ा। मैं समझता हूँ ये भी किसी हद तक सहाफियों की, जहां पे एक तरफ सहाफत की तो खैर जो भी असमत धरी हुई वो हुई, लेकिन इसके साथ साथ सहाफियों की एक जीत भी है कि बिल आखिर जो सहाफी का काम होता है खबर देना, वो उन्होंने कमाल चलाकी से खबर दे भी दी। पूरे मार्केट को पता लग गया, पूरी दुनिया को पता लग गया कि असल पीछे किस्सा क्या था। यहां मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात सुनाता हूं। ये बात है रेमंड डेविस के जमाने की। ये किस्सा इसलिए सुनाना यहां जरूरी है कि सहाफी जो है वो खबर, असल में सहाफी का काम है खबर निकालना, खबर फैलाना। जब हालात मुश्किल हों, वो खुद खबर ना कर सके, वो खबर निकल आती है और खबर फैल जाती है, लोगों को खबर हो जाती है। इसकी एक मिसाल ये है कि रेमंड डेविस का जब मामला आया, और ये रिपोर्टेड चीज है, जब वो पाकिस्तान में गिरफ्तार हुआ, और ये फैक्ट कि रेमंड डेविस एक्चुअली एक हायर्ड जो गन था या एक हायर्ड स्पाई था, सीआईए के लिए काम करता था और डिप्लोमेटिक स्टाफ का हिस्सा नहीं था, इस बात की तस्दीक अमेरिका के न्यूयॉर्क टाइम्स के पास उसके एक सहाफी के पास थी, और उसने ये खबर फाइल कर दी और ये खबर रिपोर्ट होने जा रही थी। उस वक्त अमेरिका की हुकूमत ने, सीआईए ने, नेशनल सिक्योरिटी ने राब्ता किया द न्यूयॉर्क टाइम्स के साथ, और उन्हें ये कन्विंस किया कि अगर आप ये खबर इस वक्त शाया कर देंगे तो ये एक नेशनल सिक्योरिटी का इशू भी है और इसके साथ साथ लोगों की जानें भी जा सकती हैं। पर जैसे कहें कि कुछ जोर डाल के, कुछ लॉजिक डाल के उन्होंने न्यूयॉर्क टाइम को ये खबर शाया करने से रोक लिया। लेकिन जिस सहाफी के पास ये खबर थी उसने तो ये खबर निकालनी थी, तो न्यूयॉर्क टाइम्स ने तो ये खबर शाया नहीं की, लेकिन उसी सहाफी ने अपने एक और साथी सहाफी को, जो कि गार्डियन में शायद काम करता था, उसको ये खबर दे दी, और फिर इस तरह से ये खबर जो है और उसकी जो डिटेल है वो छप गई कि असल में रेमंड डेविड की असलियत क्या थी। तो इसी तरह से डॉन न्यूज का जो ये जो इंटरव्यू था, जहां पे मुबैना तौर पर कर्नल साहब बैठे हुए थे और ये डायरेक्ट कर रहे थे सारा, इसके पीछे की तमाम कहानी जो थी वो निकल आई। अवाम को इंटरव्यू आने से पहले तमाम चीजें पता लग गई। उसके बाद 4 दिन के बाद डॉन टीवी के ऊपर खबर का नशर होना जो था, उस खबर का जो कंटेंट था, वो तो मां सवाए एक शर्मिंदगी के, और ये जो जिद बनी हुई है इस वक्त कंपनी बहादुर की कि हमने साबित करना है कि हम ही जोरावर हैं, उसके सिवा कुछ नहीं था। क्योंकि जो इंटरव्यू के अंदर जो चीजें थी, अगर आप उसके कंटेंट को ले लीजिए तो उस कंटेंट में ऐसी कोई चीज नहीं थी जिसकी कोई एविडेंशियरी वैल्यू हो।
क्योंकि एक तो इस इंटरव्यू का जो है मोड है, मैनर है, किस तरह से वो इंटरव्यू किया गया, कंडक्ट कराया गया, उसकी इंडिपेंडेंस के ऊपर जो सवाल उठते हैं, उससे पहले सदाकत अब्बासी का मिसिंग पर्सन होना, उसकी हेबियस की पिटीशन फाइल होना, ये तमाम चीजें ऐसी हैं जो उस इंटरव्यू के कंडक्ट के ऊपर सवालिया निशान उठाती हैं और उसकी किसी भी वैल्यू को क्वेश्चन करती हैं। लेकिन उसके जो कंटेंट्स हैं, यानी कि उसके जो इंटरव्यू के अंदर कही गई बातें हैं, वो सारी की सारी जो एविडेंशियरी रूल्स हैं, जो कानून शहादत है, उसके मुताबिक इंतहाई फुसफुसी हैं। इसकी एक मिसाल ये ले लीजिए कि उन्होंने ये फरमाया अपने इंटरव्यू के अंदर, सदाकत अब्बासी साहब ने, या उनसे फरमाया गया कि जी ये जो सारी बातें थी, ये बुशरा बीबी ने जो 6 के वो पता नहीं कौन सी वो जो मीटिंग का कह रहे हैं 6 मई को हुई या 5 मई को हुई, वो मीटिंग जो थी वो बुशरा बेगम ने करवाई थी या उनके कहने पे हुई थी। तो जब वो एंकर ने सवाल भी पूछा तो अच्छा वो मौजूद थी तो आपको कैसे पता चला? तो मैं कहा नहीं नहीं, वो मीटिंग आती तो नहीं थी लेकिन हमें पता होता था। ये जो सेंटेंस है ना जनाब, आपने तोप और गोली की मदद से ये आप जुमले तो कहलवा लेते हैं, ये स्क्रिप्ट लिखने के लिए कोई अच्छे वकील क्रिमिनल के उठा के साथ बिठा लें, क्योंकि ये जो बात है इसको आप हेयर से एविडेंस कहते हैं। तो हेयर से जो है वो एडमिसिबल एविडेंस भी नहीं होता और इसकी कोई वैल्यू भी नहीं होती। दूसरा, इस इंटरव्यू और जो उसके बाद दिए गए बयान जिसका उन्होंने जिक्र भी किया 164 का, उसकी एविडेंशियरी वैल्यू इसलिए भी नहीं रहेगी कि इससे पहले माजी में पब्लिकली दी गई स्टेटमेंट्स, चाहे वो टीवी शोज के अंदर हो या वो फुटेजेस जो मौजूद हैं जलसों की 9-10 मई की भी, जिसके अंदर सदाकत अब्बासी कुछ और कहते हुए पाए गए हैं, तो वो कोरोबोरेशन नहीं हो रही है। तो ये जो एक एविडेंस का एक और असूल होता है वो भी इसमें नहीं है। तो लिहाजा ये पूरी प्रोडक्शन तो ठुस हो गई। इसका नुकसान किसको हुआ? इसका नुकसान पाकिस्तान की सहाफत को हुआ, आजाद सहाफियों को हुआ, और मैं समझता हूं उस एंकर को हुआ, आदिल शाहजेब, जिन्होंने सारी जिंदगी के लिए ये कलंक का दाग जो है अपने माथे पर लगा लिया। खैर, उनको अपने कैरियर की खुद देखनी चाहिए, लेकिन इसकी जो कंडमनेशन है वो हर किसी ने की कि डॉन ने जो इंटरव्यू आखिर में नशर भी किया, वो जैसे भी किया, गन पॉइंट पे किया, जो भी किया, उनके अपने सहाफी, बड़ी सीनियर सहाफी हैं आरफा नूर, उनकी तरफ से भी आई, जरार खोड़ो की तरफ से भी आई। उन्होंने कहा हम मजबूर हो गए थे, बेबस हो गए थे, तो हमने कर दिया, अब हमें गालियां निकालें। तो ये सारी जो चीजें हैं ये निकल आई हैं। उसके बाद ये इंटरव्यू कराना और इस इंटरव्यू को चलाना और ये सारी चीजें मास वाय एक हारी हुई कंपनी की जिद के, और कुछ भी नहीं है, और इसकी हकीकत भी कुछ नहीं है। अब इसके साथ आ जाते हैं उसके आफ्टर माथ में। आफ्टर माथ में इस वक्त जो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है वो ये है, अभी हम आपको स्क्रीन पर दिखाते भी हैं, कि आज जनाब कंपनी बहादुर जिन्होंने इंटरव्यू करवाया था वो दोबारा से रीलॉन्च हुए हैं। तमाम टीवी चैनल्स को ये इंस्ट्रक्शंस पहुंचाई गई हैं उसी इदारे की तरफ से कि जनाब आपने सदाकत अब्बासी के इंटरव्यू को लेकर अपने किसी टीवी चैनल और प्रोग्राम के अंदर उसको क्रिटिसाइज नहीं करना है, उस इंटरव्यू को जो है वो शो डाउन नहीं करना है, उसको किसी तरीके से आपने ये नहीं दिखाना, बल्कि आपने इस इंटरव्यू को बढ़ाना है, इसकी बढ़ोतरी करनी है और ये कहना है कि ये जी को बहुत बड़ा जनाब इंकशाफ हो गया है। और साथ ही साथ ये जो मैं आपको भेज रहा हूं, ये टॉकिंग पॉइंट्स भेजे गए हैं उस इदारे की तरफ से तमाम एंकर्स को, चैनल्स को, उनके न्यूज डेस्क को, कि ये टिकर्स चलाए जाएं और ये बातें की जाएं इन लाइंस के ऊपर अपने प्रोग्राम्स के अंदर। आपको नजर आएगा जब तक ये वीलॉग मेरा अपलोड होगा, कुछ चैनल्स तो ऑलरेडी ये टिकर्स चलाना शुरू हो गए हैं, यानी कि वो फॉल इन लाइन हो गए हैं। बात सिंपल सी है, जहां डॉन नहीं खड़ा हो सका वहां तो बाकी चैनल्स बेचारे क्या बेचते हैं, वो तो सरासर सेठों के चैनल हैं। तो खैर, ये इस वक्त सूरत हाल है और लोगों को मना किया जा रहा है और ये जबरदस्ती कहा जा रहा है कि जी आपने तमाम टीवी चैनल्स के अंदर सदाकत अब्बासी के दिए गए इंटरव्यू और उसके 164 के बयान को इन तनाजुर में चलाना है और इसको पोर्ट्रे करना है, नैरेटिव बिल्डिंग करनी है कि इमरान खान ही असल में और उसकी वाइफ जो है बुशरा बेगम, वो ही जो है वो मास्टरमाइंड है 9 मई के वाकयात के। अच्छा, इससे नाज़रीन हमें यह लगता है कि जिस तरह से पहले जहन साजी की गई, नैरेटिव बनाया गया 9 मई से पहले, उसी तरह से अब ये नैरेटिव बनाया जा रहा है कि जी, क्योंकि ये किसके लिए नैरेटिव बनाया जा रहा है, इसका मतलब ये है कि ये चार्ज करने जा रहे हैं इमरान खान साहब को 9 मई वाले मुकदमात में भी। जी हाँ, साइफर के बाद ये जो अगला मुकदमा जिसको ये बहुत जोर से चलवाने की कोशिश कर रहे हैं, वो ये भी, अभी तो खैर ये डर डाला जा रहा है, खौफ डाला जा रहा है ताकि इमरान खान उनसे बात करें। वो ये है कि इमरान खान और उनकी
اہلیہ کو 9 مئی کے واقعات کے کیسز میں جو ATC کے کیسز ہیں، اینٹی ٹیررسٹ کورٹس کے کیسز ہیں اور ملٹری کورٹس کے کیسز ہیں، ان کے اندر بھی چارج کیا جائے گا ان جیسے بیانات کی روشنی میں۔ کچھ خبریں آ رہی تھی، وہ بھی مصدقہ نہیں ہیں، کہ شاید حسان نیازی سے بھی کچھ اس قسم کی سٹیٹمنٹ لے لی گئی ہے، لیکن اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے۔ وہ بھی کسی کے ساتھ کمیونیکیشن میں نہیں ہے، وہ حراست میں ہے شاید فوج کی یا جو اینٹی ٹیررسٹ فورسز ہیں ان کے پاس ہیں یا اسپیشل برانچ کے پاس ہیں، کیونکہ ان کے والد صاحب کو ہائی کورٹ کے آرڈرز کے باوجود ملنے نہیں دیا جا رہا۔ تو خیر یہ تمام چیزیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ کو چارج کیا جا سکے 9 مئی کے واقعات کے ماسٹر مائنڈ ہونے کے لیے، اور یہ بیسیکلی بھی یہی ہے کہ اس چیز کو جو پریشر ہے ان کے اوپر بڑھایا جائے۔ مقصد یہ ہے عمران خان کو توڑنا ہے اور اس کو کسی صورت اپنے سامنے سر تسلیم خم کروانا ہے اطاعت کے لیے، جو کہ وہ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اچھا جی، یہ تو ہو گئی خبر جو تھی صداقت عباسی کے انٹرویو کو۔ میرا تو ورڈکٹ یہ ہے کہ یہ 0 یعنی کہ 0 برابر ہے 0 کے، وہ ہے عوام تو نہ یہ انٹرویو مان رہی ہے، نہ اس انٹرویو کے کانٹینٹس مان رہی ہے۔ سب کو پتا ہے یہ چیزیں کیا ہیں، کیسے ہیں، پتہ نہیں کس کے لیے نیریٹو بنا رہے ہیں، کیونکہ عوام تو مان نہیں رہی ہے۔ چلیں اب دوسری طرف دیکھتے ہیں، ایک طرف یہ ڈرامہ چل رہا ہے، دوسری طرف ہماری جو سپریم کورٹ ہے اس کی لائیو ٹرانسمیشن ایک کیس کی، سلیکٹڈ ایک کیس کی جاری ہے۔ بہتر تو یہ ہوتا کہ تمام کیسز کی جو ہے وہ ہیئرنگ جو ہے وہ لائیو کی جائے، تاکہ عوام کو یہ والا بھی نکل جائے کہ جی کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا کورٹوں کے اندر۔ بلکہ عمران خان صاحب کا بھی کہنا ہے کہ ان کے اپنے جو پروسیڈنگز ہیں ان کو بھی لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جائے، تاکہ عوام دیکھ سکے کہ سیاسی دانوں کو اور سیاسی لیڈروں کو اور ملک کے سابق وزیر اعظم کو کس طرح سے ٹرائل اور اس کو ڈیو پروسیس کا حق دیا جاتا ہے، جہاں پہ وہ جو اڈیالہ جیل کا جیلر ہے وہ بھی ریفیوز کر رہا ہے کہ خان صاحب کو ان کے بچوں سے فون پہ بھی بات نہیں کرائی جائے گی، کیونکہ وہ سیکرٹ ایکٹ کے جرم کے مرتکب ہوئے ہیں۔ خیر یہ بھی کر کے دیکھ لیں، پتہ نہیں اس سے عمران خان کو کیا ہوگا۔ واپس آتے ہیں سپریم کورٹ کے۔ سپریم کورٹ میں ایک بڑی انٹرسٹنگ سچویشن اس وقت چل رہی ہے، اور وہ ہے جسٹس منیب اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے مابین جو اس وقت مکالمات کا تبادلہ ہو رہا ہے۔ اصل میں چاہ رہا تھا کہ آپ کو جلدی یہ بتا دوں کہ دونوں کے پوائنٹ آف ویو کیا ہیں، اور اصل میں کیوں جسٹس منیب، اگر آپ سوشل میڈیا کو دیکھیں اور اس کے اوپر کامنٹس کو دیکھیں یا سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز کے اوپر جو کامنٹس ہیں ان کو دیکھیں، تو کیوں یہ لگ رہا ہے کہ جسٹس منیب اختر جو ہیں کراچی کے جو جج ہیں، سپریم کورٹ کے جج ہیں، وہ کیوں ان کا آرگومنٹ اور ان کی جو بات ہے وہ بھاری ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے۔ آلدو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تو بڑے ہی اصول پسند اور رائٹ سائڈ پہ کھڑے ہونے والے تصور کیے جاتے تھے، لیکن یہاں پہ کیوں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا وہ جو دم ہے وہ پھیکا پڑتا جا رہا ہے؟ اس کی جو مین وجہ ہے، وہ جو آرگومنٹ ہے یا دونوں کے درمیان ہونے والے اختلاف کی جو وجہ ہے، وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ دیکھیے دونوں کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ اس طرح سے اگر آپ لے لیجئے، جو اس وقت کی تمام وہاں پہ آرگومنٹس ہو رہے ہیں اور جو ان کی طرف سے سوالات اور کامنٹری آ رہی ہے، اس کی مد نظر جسٹس منیب یہ کہتے ہیں کہ جی نہیں، پہلے شروع کرتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا یہ کہنا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو لے کر کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ سپریم ہے، وہ قانون بنا سکتی ہے کسی کے لیے بھی بشمول سپریم کورٹ کے، اور لہٰذا ہمیں اس ایکٹ کو، اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ سوال جواب نہیں کرنا چاہیے اور اس کو نافذ کر دینا چاہیے، کیونکہ ہم تابع ہیں پارلیمان کی، کیونکہ پارلیمان جو ہے وہ ریپرزنٹیٹیو ہے عوام کی۔ جسٹس منیب اختر کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں قانون کے اور آئین کے مطابق پارلیمان سپریم ہے، لیکن اس حد تک جہاں تک کانسٹیٹیوشن یعنی کہ آئین اس کو اجازت دیتا ہے، کیونکہ منیب اختر صاحب کا آرگومنٹ یہ ہے کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ کریشن ہے، یعنی کہ اس کو بنایا ہے پارلیمان کو کانسٹیٹیوشن نے، آئین نے، اور اسی طرح سے سپریم کورٹ جو ہے وہ ایک الگ ادارہ ہے جس کو بنایا ہے ہمارے آئین نے۔ ہمارا آئین یہ ڈٹرمن کرتا ہے کہ پارلیمان نے کس حد میں اور کیا چیزیں کے اوپر قانون سازی کرنی ہے، اور سپریم کورٹ نے اپنا فنکشن کیسے سر انجام دینا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جسٹس منیر اختر کا یہ کہنا ہے
کہ سپریم کورٹ کے جو انڈیپینڈنس ہے وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے، جس کو آئین نے تحفظ دیا ہے، اور یہ ایک آئینی تحفظ ہے، یہ کسی نارمل قانون کی بات نہیں ہے، یہ ہمارے آئین کا ایک بنیادی جز ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے آئین کا بنیادی جز جو ہے وہ سپریشن آف پاور بھی ہے۔ اس کے اوپر قاضی صاحب کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جہاں پہ دونوں کا اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ قاضی صاحب یہ کہتے ہیں کہ پارلیمان جو ہے وہ کوئی بھی قانون بنا سکتی ہے، سپریم کورٹ کے اوپر بھی، اس کے پروسیجرز کے اوپر بھی، اور تمام چیزوں کے اوپر بھی۔ منیب اختر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ہمارے بینچز بنانا ہے، یا ہمارے جو کیسز کی فکسیشن ہے، یا سپریم کورٹ کے معاملات کو کیسے چلانا ہے، یہ چیزیں چھوڑی گئی آئینی پروویژن کے تحت سپریم کورٹ کے ججز کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے۔ کیونکہ اگر اس بات کو، یعنی کہ ماسٹر آف روسٹر جو ہے وہ جج نہ ہو، وہ سپریم کورٹ بن جائے، پارلیمان بن جائے اور وہ ڈیسائیڈ کرے، تو پھر یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اور سپریشن آف پاور کے اصولوں کے خلاف ہے۔ جسٹس منیب اختر کی اس بات میں وزن بھی ہے، اور اس وزن کی وجہ ایک بڑی سمپل سی ہے جس کو جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ ایڈریس نہیں کر رہے، اور وہ یہ ہے کہ دیکھیے، جہاں پہ تو ہوتی ہے عام لیجسلیشن، وہاں پہ تو آپ کوئی بھی جو پریزنٹ ممبرز ہیں، یعنی کہ اگر کورٹ کے پارلیمان کی ٹوٹل ممبر کی تعداد 400 ہے، اور یہ میں مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں، اور وہاں پہ صرف 150 لوگ موجود ہیں، باقی لوگ ایبسنٹ ہیں یا آگے پیچھے ہیں، نارملی اتنا ہی جو اس کا کورم رہتا ہے، اور قانون سازی تو چلتی رہتی ہے، اور اس قانون سازی میں لکھا ہوا ہے کہ پریزنٹ لوگوں کا جو 51% ہے جو ووٹ دے گا تو وہ بل پاس ہو جاتا ہے۔ جبکہ جو آئینی ترمیم ہے، جہاں پہ اہم نوعیت کے اور کانسٹیٹیوشنل نوعیت کے اور وہ والے قانون بنتے ہیں جن کو صرف کانسٹیٹیوشن کے تحت چلایا جا سکتا ہے، وہاں پہ پوری پارلیمان کی 2/3 میجورٹی چاہیے، یعنی کہ 75% سے ووٹ چاہیے، اور وہ تمام پارلیمان کی جو پوری تعداد ہے اس کے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے۔ پھر آپ آئین کی کسی ایسی پروویژن کو تبدیل کر سکتے ہیں جو پہلے صرف اس آئینی قاعدے سے چلتی ہے۔ یہ ہے مین اختلاف کی وجہ۔ اچھا، اب چونکہ یہ پارلیمان جس نے یہ ایکٹ بنایا ہے اس کے اوپر کوئی ابھی تک بات نہیں کر رہا، جو کہ بہت بڑا مسنگ پوائنٹ ہے، کیونکہ یہ کہتے ہیں جی یہ سیاسی بات ہے، لیکن یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، کیونکہ یہ جو آپ کا پارلیمان ہے جس نے یہ بنایا 2023 میں، یہ کیا ریپرزنٹیٹو پارلیمان تصور کی جا سکتی ہے؟ کیونکہ یہ پارلیمان تو، اس کو تو موتھ ایٹن پارلیمان کہتے ہیں، جس کو دیمک لگا ہوا ہے۔ اس کو دیمک کس چیز کا لگا ہوا ہے؟ یہ باجوائی طاقتوں نے پہلے تو اس پارلیمان کو تہس نہس کیا، اس کے اندر جو میجورٹی پارٹی تھی اس کو توڑا۔ یہ تمام چیزیں تو اس وقت پبلک ریکارڈ کا حصہ ہیں، یہ ثبوت موجود ہیں۔ پھر ان لوگوں نے جو اس احتجاج میں پارلیمان کی جو سب سے بڑی جماعت تھی، پاکستان تحریک، سنگل بڑی جماعت، اس نے استعفیٰ دیا۔ پھر ان کے استعفوں کے معاملوں کو لے کر وہاں پہ آج تک بائی الیکشن نہیں ہوا، ان کے استعفوں کے معاملوں کو لے کر وہ چیزیں آج بھی امپلیمنٹیشن نہیں ہو پا رہی، اور وہ لوگ زور زبردستی سے پارلیمان سے باہر کر دیے گئے۔ جب اگر آپ مثال کے طور پہ 40%، 45% لوگ بھی پارلیمنٹ کے ممبرز پارلیمان سے باہر ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان، یہ جو پارلیمنٹ ہے، یہ اگر 24 کروڑ ہماری آبادی ہے تو اس میں سے کم از کم 10 کروڑ تو ریپرزینٹ ہی نہیں ہو رہے اس پارلیمان کے اندر۔ اور دوسری سب سے بڑی بات ہے کہ کسی بھی پارلیمان کا یا پارلیمانی جمہوریت کا جو حسن ہوتا ہے کہ وہاں پہ ہر قسم کا رائے رکھنے والا موجود ہوتا ہے، یعنی کہ ایک حکومتی رائے ہوتی ہے تو ایک اپوزیشن کی رائے بھی ہوتی ہے۔ اس پارلیمان کے اندر کوئی اپوزیشن نہیں تھی۔ اس اپوزیشن کا جو اپوزیشن لیڈر تھا، جو نام نہاد اپوزیشن لیڈر تھا، وہ آج اسی جس پارٹی نے یہ بل بنایا، جو پارٹی سردست تھی، اس کے ساتھ ان کا ٹکٹ ہولڈر بن چکا ہے اس وقت، وہ کیمپین کر رہا ہے۔ اس سے زیادہ اور کیا کلی کھلنی تھی اس سارے فراڈ کی؟ تو اس تمام معاملے کے پیچھے جو فراڈ بھی ہے، اس قانون کے پیچھے جو فراڈ بھی ہے، یہ قانون بہت اچھا ہو سکتا ہے، لیکن دو مسئلے ہیں جس کے اوپر جسٹس منیب بار بار نشاندہی کر رہے ہیں۔ ایک مسئلہ تو بڑا کھل کے کہہ رہے ہیں کہ یہ اس مینر میں نہیں بنایا گیا جس مینر کو آئین اجازت دیتا ہے، اور دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس میں جو بات نہیں ہو رہی اور وکلا کو ریز کرنی چاہیے کہ بھائی جی، جس پارلیمان کا آپ بار بار قاضی صاحب بات کر رہے ہیں کہ جی پارلیمان سپریم، پارلیمان سپریم، پہلے اس پارلیمان کو دیکھ تو لیں۔ وہ پارلیمان تو ریپرزینٹیٹیو ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ پارلیمان کمپلیٹ ہی نہیں ہے، وہ پارلیمان انکمپلیٹ ہے، اور وہ ریپرزینٹیٹیو نہیں ہو سکتی جب تک وہ آئینی تقاضوں کے مطابق مکمل نہ ہو۔ تو اس لیے اس قسم کا کوئی بھی جو قانون ہے، یا تو پھر یہ آج ڈیسائیڈ کر لیں کہ سپریم کورٹ کوئی بھی
ایکٹ آف پارلیمنٹ کو چیلنج نہیں دیکھ سکتی، اس کو دیکھ ہی نہیں سکتی. ابھی کچھ دن پہلے ہی تو نیب کے اپنے قوانین کو جو امینڈمنٹس ہوئی تھی ان کو ختم کر دیا. تو پھر اگر قاضی صاحب کا یہ کہنا کہ جی اس کو ہم نہیں دیکھ سکتے، یہ کوئی جو ہے وہ کوئی صحیح نہیں ہے. دوسرا یہ کہ کنسسٹنٹ ویو نہیں ہے. کیا قاضی صاحب نے اس سے پہلے پارلیمان کے بنے ہوئے تمام قوانین جو ہیں ان کے آگے سر تسلیم خم کیا ہے؟ اگر ایسی کوئی بات ہے تو وہ بھی پھر ہمیں بتا دیجئے. تو یہاں پہ قول و فعل میں بڑا شدید تضاد ہے، اور اس وقت جو تقسیم ہے سپریم کورٹ میں وہ واضح طور پر نظر آتی ہے، اور وہ تقسیم جو ہے وہ یہ دھڑے بندی کی بھی تقسیم ہے. اور اس میں ایک عنصر یہ بھی ہے کہ اس وقت جو آپریشن چل رہا ہے رجیم والا، چینج والا، اور دوبارہ سے ایک دوسری رجیم کو لانے والا، اس کی امپلیمنٹیشن کا بھی ایشو ہے. تو خیر یہ مقصد تھا کہ آپ کے سامنے یہ چیزیں رکھی جائیں تاکہ آپ بہتر طریقے سے چیزوں کا انالیسس خود بھی کر سکیں. معذرت پھر آج لمبا ہو گیا. میں کوشش کرتا ہوں، میں نے کامنٹس بھی دیکھے ہیں کہ 15-16 منٹ سے زیادہ نہ ویلاگ ہو، آج بھی 20 منٹ کا ہو گیا. کوشش کروں گا اگلوں کے اندر اختصار پیدا کیا جائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. شکریہ. خدا حافظ.